अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो होगा रिलेटेड टू बीइंग ग्रेटफुल। तो कल की क्लास में हमने पढ़ा था अबाउट पेशेंस और कैसे इस्लाम में ये एक इम्पॉर्टेंट क्वालिटी है और इस एट्रीब्यूट के ऊपर वर्क करने के लिए हमें कई सारी आयत कुरान मजीद में मिल जाएंगी और प्रॉफिट्स के एग्जाम्पल्स के थ्रू भी हमें यही चीज समझ में आती है कि अपने पेशेंस लेवल को इंक्रीज करना हमारे लिए जरूरी है। इसके अलावा पेशेंस के साथ जो एक चीज हैंड इन हैंड जाती है वो है बीइंग ग्रेटफुल, शुक्रगुजार होना। क्योंकि जब हम पेशेंस से काम लेते हैं दैट मीन्स उसमें बहुत जरूरी हो जाता है कि हम हर एक चीज को रिकग्नाइज करें जो अल्लाह ताला ने हमें ब्लेसिंग दी है और हर एक चीज के लिए ग्रेटफुल हों। अल्लाह ताला को थैंक्स करें हर एक उस नेमत के लिए जो अल्लाह ताला ने हमें दी है, और उसी के हिसाब से हमारी जितनी भी एक्टिविटीज हैं अपनी लाइफ में वो उसी के हिसाब से होंगी। तो पेशेंस के साथ साथ ग्रेटफुल होना एक इम्पॉर्टेंट क्वालिटी है, जो दोनों चीजें एक साथ ही एक ह्यूमन बीइंग में कल्टिवेट हो सकती हैं। तो पेशेंस की बात अगर करें तो कुरान मजीद में मल्टीपल जगहों पर पेशेंस का जिक्र, सॉरी, ग्रेटफुलनेस का जिक्र आया है कि हमें शुक्रगुजार होना चाहिए। और उसमें कई सारे आपको ऐसे एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे कि जहाँ पे अल्लाह ताला ही कह रहे हैं कि आप अल्लाह ताला की जो नेमतें हैं उनको काउंट करने की कोशिश करें। ऐसे भी एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे जहाँ पे अल्लाह ताला उन लोगों से राजी होते हैं जो ग्रेटफुल होते हैं। ऐसे भी आयत मिलेंगी जहाँ पे अल्लाह ताला प्रॉफिट्स को, जैसे नूह अलैहिस्सलाम को, दाऊद अलैहिस्सलाम को अब्दन शकूरा कहते हैं, उनकी जो क्वालिटीज बयान कर रहे हैं। तो उसमें शुक्रगुजार होना बयान कर रहे हैं अल्लाह ताला, और ये बता रहे हैं कि कैसे हजरत फॉर एग्जांपल नूह अलैहिस्सलाम हर मोरसिल पे, हर निवाले पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थे जो भी वो लेते थे। उसके अलावा अल्लाह ताला ने खुद के लिए भी अल्लाह ताला का एक जो नाम है वो भी इसी रूट से निकला है, शुक्र के, अशकूर। तो वो भी इसी से रिलेटेड है कि अल्लाह ताला हमारे हर एफर्ट को अप्रिशिएट करता है, उसको वेलकम करता है। इसके अलावा ये भी है कि अगर हम ग्रेटफुल होंगे तो कैसे अल्लाह ताला जो हमारी नेमतें हैं या जो हमें हमारी लाइफ है उसमें, इस लाइफ में और आगे वाली लाइफ में, दोनों ही लाइफ्स में अल्लाह ताला हमारे लिए उसका सिला जो है उसको इंक्रीज करके देते हैं। इसके अलावा ये भी कि अगर हम लोग शुक्रगुजार नहीं होंगे तो हम अल्लाह ताला का कुफ्र कर रहे होंगे, अल्लाह ताला के अजाब को बुला रहे होंगे। तो ये सारी आयत अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में कुरान मजीद में हमें मिलती हैं। और अगर हम प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करें तो उनकी लाइफ में भी हमें यही एग्जाम्पल मिलता है कि जितना भी उनकी लाइफ थी, उन्होंने अल्लाह ताला के वो एक ग्रेटफुल बंदे थे और उन्होंने उसके लिए मेहनत करी। और वो हम इंशाल्लाह आज हदीस में भी पढ़ेंगे। और ऐसे ही हमारे जो कंपेनियंस थे वो, उनकी भी लाइफ्स इसी तरीके की थी जिसमें वो छोटी से छोटी चीज का भी अल्लाह ताला से जो उनको मिलती थी उसका शुक्र अदा करते थे। तो हमारे लिए भी ये जरूरी है कि हम भी हर उस ब्लेसिंग का शुक्र अदा करें जो अल्लाह ताला ने हमें दी है, और हर हाल में खुश रहें। क्योंकि अगर हम ग्रेटफुल होंगे, अल्लाह ताला की नेमतों को रिकग्नाइज करेंगे, तो ही हम एक हैप्पी और एक सेटिस्फाइड लाइफ जी सकते हैं। तो सूरह नहल की आयत नंबर 18 से इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा इन्नल्लाहा लगफूरुर रहीम। If you try to count Allah's blessings, you would never be able to number them. Surely Allah is all forgiving, most merciful. तो अगर हम ये कोशिश करें कि हमें जो अल्लाह ताला ने नेमतें दी हैं हम उनको काउंट करें, तो हम वो नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें इतनी सारी नेमतें दी हैं कि अगर हमारा ह्यूमन ब्रेन उन्हें सोचने की कोशिश भी करे तो भी हम उन सबको काउंट नहीं कर पाएंगे। तो अल्लाह ताला इस आयत में ये चीज क्लियरली बता रहे हैं। सिमिलरली हमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी एग्जांपल मिलता है कि वो अपनी जो नेमतें अल्लाह ताला ने उनको दी थी उसके लिए ग्रेटफुल थे। तो सिमिलरली हमारे लिए भी ये जरूरी है कि हमारी लाइफ में जो भी नेमतें हैं और वो एंडलेस हैं, आप उन्हें इमेजिन नहीं कर सकते। मैं सिर्फ ये बात नहीं कर रही हूँ कि अल्लाह ताला ने हमें बोलने की सलाहियत दी है, अ, देखने की सलाहियत दी है, या जो भी हमें एक फंक्शनिंग ह्यूमन बॉडी दी है। फिर इसके अलावा जो भी सारी यूनिवर्स की चीजें हैं वो भी सारी अल्लाह ताला ने हमारे लिए, ह्यूमन बींग्स के लिए रखी हैं। उसके अलावा भी हर दिन में आपको कई सारी ऐसी चीजें मिल जाएंगी जिसके लिए हमें ग्रेटफुल होना चाहिए।
اور سب سے زیادہ جو ہمیں گریٹفل ہونا چاہیے وہ تو اسی لیے ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلم بنا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام دیا ہے، اور الحمدللہ ہم لوگ مسلم ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی بلیسنگ ہے. تو ہم جتنا سوچیں گے اتنی زیادہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ سمجھ میں آئیں گی. سو واٹ وی نیڈ از کہ ہم وہ ایک نظریہ ہونا چاہیے دیکھنے کا کسی بھی چیز کو، اس چیز میں بلیسنگ ڈھونڈنے کے لیے. تو اس نظریے کو ڈیولپ کرنا ضروری ہے. تو پھر ہم یہی چیز ریئلائز کریں گے کہ ہماری ہر ایسپیکٹ آف لائف میں اللہ تعالیٰ نے اتنی ساری بلیسنگز رکھی ہیں کہ ہم ان سب کا شکر ادا کر ہی نہیں سکتے، چاہے ہم کتنی بھی کوشش کر لیں. تو ہم کاؤنٹ ہی نہیں کر سکتے تھے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی ساری بلیسنگز دی. تو سب سے پہلے تو یہی ریکگنائز کرنا کہ اتنی ساری بلیسنگز ہیں ہمارے پاس، یہ گریٹفلنس کا پہلا ہی اسٹیپ ہو جائے گا. پھر اس کے ساتھ ساتھ دوسری آیت میں سورہ انسان کی آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے ہیومن بینگ کو بنایا، اس کے اندر ڈفرینٹ چیزیں رکھی ہیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ وی آلریڈی شوڈ دیم دا وے ویدر دے چوز ٹو بی گریٹفل اور انگریٹفل. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ بھی دکھا دیا ہے. آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ بھی دکھا دیا ہے. اب یہ ہیومن بینگ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ شاکرن میں سے ہوتا ہے یا کفورا میں سے ہوتا ہے، کہ وہ شکر گزار بندوں میں سے ہوتا ہے، وہ گریٹفل لوگوں میں سے ہوتا ہے، یا پھر ان لوگوں میں سے ہوتا ہے جو انگریٹفل ہوتے ہیں، جو کفران نعمت کرتے ہیں، جن کو ریکگنائز ہوتا ہے کہ ہمیں یہ بلیسنگز دی ہیں لیکن پھر بھی وہ تھینک فل نہیں ہوتے، وہ اس ارج کو تھینک کرنے کی اپنے اندر جو آتی ہے اس کو دباتے ہیں. تو کفر کا میننگ یہی ہوتا ہے کسی چیز کو سمجھ کے اس کے بعد اس کو دبانا. تو جب وہ دبانے والی چیز ہے اس کا اپوزٹ ہے شکر. تو شکر اور کفر دونوں چیزیں قرآن مجید میں ایز اپوزٹس یوز ہوئی ہیں. تو اگر ہم کفران نعمت کر رہے ہیں یا اگر ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کر رہے ہیں، دیٹ مینس ہم کفر کر رہے ہیں. تو ہمیں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ کفر کے جو ڈس بلیونگ کے معنی ہیں وہ تو ہیں ہی اپنی جگہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ گریٹفل ہونے کا اپوزٹ بھی کفر آتا ہے. تو اگر ہم گریٹفل نہیں ہیں تو خدا نہ کرے ہم لوگ بھی ان لوگوں میں سے ہو جائیں گے جنہوں نے کفر کیا ہوگا. تو ہمارے لیے یہ اہم چیز ہے کہ ہمیں ہر چیز کا اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں دی ہے، چاہے وہ جتنی بھی دی ہے، اس کا ہمیں شکر ادا کرنا ہے اور ایسی ہی لائفز گزارنی ہے. یہ نہیں کہ آپ نے صرف ایک بار کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے. نو، آپ کی ہر ایکٹیویٹی میں وہ چیز دکھنی چاہیے. اور یس، بفور وی موو اہیڈ یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ شکر کے 3 ٹائپس ہیں. جو پہلا ٹائپ ہے وہ یہی ہے کہ ہارٹ سے شکر ادا کرنا، کہ آپ کے دل میں یہ چیز آپ کو سمجھ میں آئے یا دل سے آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، کہ آپ ریکگنائز کریں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی ساری بلیسنگز دی ہیں ایز اے ہیومن بینگ اس دنیا میں، اور بہت ساری بلیسنگز وہ بھی ہیں جو ہمارے انشاءاللہ جنت میں ویٹ کریں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا کانسٹنٹلی شکر ادا کرنا ہے. یہ چیز ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے، ہمارے ہارٹ میں اس چیز کا ایکسیپٹینس ہونی چاہیے، اس چیز کی ریئلائزیشن ہونی چاہیے. اس کے علاوہ جو سیکنڈ اسٹیپ ہوگا، وہ سیکنڈ اسٹیپ کیا ہوگا؟ سیکنڈ اسٹیپ یہ کہ آپ شکر ادا کریں زبان سے، کہ آپ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کریں، الحمدللہ بار بار کرتے رہیں. اس کے علاوہ جو بھی چیزیں اللہ تعالیٰ نے دی ہیں اس کا بار بار ذکر کریں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں زبان سے. جو تیسری چیز ہوتی ہے شکر کی، جو تیسری سٹیج ہے کہ آپ شکر کیسے ادا کریں گے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم شکر ایسے ادا کریں کہ ہماری جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں وہ اسی کے اکارڈنگ ہو جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں گائیڈ کیا ہے ہر ایسپیکٹ آف لائف میں. دیٹ مینس اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ہینڈس دی ہیں تو ہم ان کو جوڈیشیسلی یوز کریں، ہم انہیں صرف اللہ تعالیٰ کے کاموں کے لیے یوز کریں. اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں آئیز دی ہیں تو ہم ان سے وہی چیزیں دیکھیں جو بینیفیشیل ہیں، جو اللہ تعالیٰ ہمیں چاہتا ہے کہ ہم دیکھیں یا سمجھیں. اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں انٹلیکٹ دیا، اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں پڑھنے کی صلاحیت دی ہے تو ہم وہ چیز پڑھیں جو ہمارے لیے بینیفیشیل ہو، جو ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف لے کے جائے، جو اللہ تعالیٰ کے یونیورس کو ہمیں سمجھائے، یہ ساری چیزیں. اس کے علاوہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں کوئی بھی ریسورس دی ہے، چاہے وہ فون ہے، لیپ ٹاپ ہے، کوئی بھی چیز ہے، ٹائم ہے، تو ان سب کو ہمیں اس ڈائریکشن میں لگانا ہے جو اللہ تعالیٰ کو پلیز کرے، جو اللہ تعالیٰ کو پلیز کرے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہو جائے گا شکر ادا کرنے کا، کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ٹائم دیا، میں نے اللہ تعالیٰ کے لیے وہ ٹائم یوز کیا، دیٹ مینس میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا. اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے بولنے کی صلاحیت دی، میں اس کو جوڈیشیسلی یوز کر رہی ہوں، اللہ تعالیٰ کے لیے یوز کر رہی ہوں، یا کوئی ایسا کام کر رہی ہوں جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہو یا لوگوں تک اسلام پہنچے ایٹسٹرا، جو اس کی بہت ساری مینیفیسٹیشن ہو سکتی ہیں. دیٹ مینس میں اس ایبلٹی کا جو اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہے میں اس کا شکر ادا کر رہی ہوں. تو
اس آیت کو ہم ایسے سمجھیں گے کہ دو پاتھ ہوتے ہیں ہیومن بینگ کے پاس. ایک یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہے ہر طریقے سے, دل سے بھی, زبان سے بھی, اور اپنے ایکشن سے بھی, اپنے اعمال سے بھی. اور دوسرا یہ کہ وہ کفر کرے, اللہ تعالیٰ کا گریٹفل نہ ہو, وہ ہر چیز کو گرانٹیڈ لے, وہ کبھی بھی کسی بھی طریقے سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہ کرے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی ساری چیزیں دی ہیں. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم جو پہلی کیٹیگری ہیں لوگوں کی ان میں سے ہوں انشاءاللہ, شاکر ان میں سے ہوں. اس کے علاوہ جو یہاں پہ نیکسٹ آیت ہے وہ ہے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 7. اس آیت میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. تو یہاں پہ یہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم سے کہا تھا, جو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ قرآن میں بھی اس چیز کو درج کر دیا ہے نا وے کہ اینڈ ریمبر وین یور لارڈ پروکلیمڈ اف یو آر گریٹفل آئی ول سرٹنلی گیو یو مور بٹ اف یو آر ungrateful surely my punishment is severe. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے یہاں پر کہ اف یو آر گریٹفل, کہ لئن شکر تم, اگر آپ شکر ادا کریں گے, اگر تم شکر ادا کرو گے, آئی ول سرٹنلی گیو یو مور لأزیدنکم, کہ میں آپ کو بڑھا دوں گا. اب اس کے آگے اللہ تعالیٰ نے یہ چیز کو بالکل اوپن چھوڑ دیا کہ کس چیز میں بڑھائیں گے. اللہ تعالیٰ برکت میں بڑھائیں گے, اللہ تعالیٰ ایمان کی اور توفیق دیں گے, اللہ تعالیٰ اور عمل کی توفیق دیں گے, اللہ تعالیٰ آخرت میں درجے بلند کریں گے, اللہ تعالیٰ اس دنیا میں عزت دیں گے. وہ اللہ تعالیٰ نے اوپن اینڈڈ چھوڑا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا اگر ہم شکر ادا کریں گے تو جو صلہ ہے وہ اللہ تعالیٰ دیں گے, تو وہ اس دنیا میں بھی دے سکتے ہیں, نیکسٹ دنیا میں بھی دے سکتے ہیں, دونوں دنیاؤں میں بھی دے سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ تو بے حساب دینے والے ہیں, تو وہ کسی بھی فارم میں ہمیں مل سکتا ہے. لیکن اگر لائن کفرتم, لیکن اف یو آر ungrateful, اگین یہاں پہ شکر کے اپوزٹ کیا ورڈ اللہ تعالیٰ نے یوز کیا یہاں پہ, کفر کرنا. بٹ if you are ungrateful surely my punishment is severe, کہ میرا جو عذاب ہے وہ بہت شدید ہے. تو یہاں پہ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اگر ہم کسی بھی چیز بھی شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں روزہ رکھنے کی صلاحیت دی ہے, یا اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی توفیق دی کہ ہم روزہ رکھ سکیں, یا اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی ایبلٹی دی کہ ہم اپنے کام خود کر سکتے ہیں, ہم کسی کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں, ہم فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہیں, یا ہم اتنے ایجوکیٹڈ ہیں, یا اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ایبلٹی دی ہے کہ ہم اپنے پیرنٹس کی ہیلپ کر سکتے ہیں یا کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزوں کا ہمیں شکر کرنا ہے, کیونکہ یہ ساری چیزیں بنا اللہ تعالیٰ کی توفیق کے نہیں ہوتی, چاہے وہ کسی بھی فیلڈ میں ہوں. میں صرف یہ بات نہیں کر رہی ہوں کہ اگر آپ کوئی دین سے ریلیٹڈ کام کر رہے ہیں تو اسی میں, اس کے علاوہ بھی اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں, اگر آپ اپنے کالج میں ایکسل کر رہے ہیں, اگر آپ اپنے آفس میں ایکسل کر رہے ہیں, تو جو ساری توفیق ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہی طرف سے ہوتی ہے. تو اس چیز کا شکر ادا کرنا ضروری ہے تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں بڑھائیں. اب وہ کس چیز میں اور کس فارم میں بڑھائیں گے وہ اللہ تعالیٰ نے اوپن اینڈڈ چھوڑا ہے, اسی لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر فارم میں اور ہر طریقے سے جو ہیومن بینگ کے لیے بیسٹ ہے اس طریقے سے ہمیں اس کا صلہ دیں گے انشاءاللہ. لیکن اگر ہم ایسا نہیں کریں گے, ہم کفر کریں گے, اللہ تعالیٰ کا شکر نہیں کریں گے, تو پھر جو اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے وہ بھی اویٹنگ ہے, وہ بھی بہت سخت ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں تاکہ ہماری جو ہر چیز کی ایبلٹی ہے یا اللہ تعالیٰ سے جو ہمیں اجر ملنے والا ہے وہ بڑھے. اور اس کے ساتھ ساتھ سورہ زمر کی آیت نمبر 7 یہ کلیئرلی یہ بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے خوش ہوتے ہیں جو لوگ شکر ادا کرتے ہیں. تو اگر ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے بھی راضی ہو جائے, اللہ تعالیٰ ہم سے بھی سیٹسفائیڈ ہو جائے, تو ہمیں اللہ تعالیٰ ہم سے پلیز ہوں, تو ہمیں چاہیے کہ ہم بھی شکر ادا کریں. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں, if you disbelieve then know that Allah is truly not in need of you nor does he approve of disbelief from his servants. تو اللہ تعالیٰ تو غنی ہے, اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں ہے کسی بھی سرونٹ کی کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے یا اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے. اللہ تعالیٰ اس سب سے غنی ہے, اللہ تعالیٰ اس سب سے اوپر ہے. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں nor does he approve of disbelief from his servants, اور نہ ہی اللہ تعالیٰ ولا يرضى لعباده الكفر, کہ اللہ تعالیٰ اس چیز سے پلیز نہیں ہوتے کہ اس کے سرونٹس جو ہیں وہ یا اس کے جو بندے ہیں وہ کفر کریں. But if you become grateful through faith وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ, بٹ اف یو بیکم گریٹفل, اللہ تعالیٰ کا اگر ہم گریٹفل ہوں گے, اللہ تعالیٰ کا ہر چیز میں شکر ادا کریں گے تھرو فیتھ, ہی ول اپریشیٹ دیٹ فرام یو, اللہ تعالیٰ اس چیز کو اپریشیٹ کریں گے, اللہ تعالیٰ اس چیز سے خوش ہوں گے. اور اس کے آگے وہی ولا تزر وازرۃ وزر اخرى, نو سول burdened with sin will bear the burden of another, کہ کسی بھی انسان کو کسی کا بھی بوجھ دوسرا شخص جو ہے وہ نہیں اٹھائے گا.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم ما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. Then to your Lord is your return. हम सब लौट के जो है वो अल्लाह ताला की तरफ ही जाएंगे, and he will inform you of what you used to do. और फिर अल्लाह ताला हमें वहां पर बताएंगे आखिरत में कि हम एक्चुअली उन लोगों में से थे जिन्होंने शुक्र अदा किया या उन लोगों में से थे जिन्होंने कुफ्र किया. He certainly knows best what is hidden in the heart. कि अल्लाह ताला तो बेशक वो जानता है जो हमारे हार्ट्स के अंदर छुपा हुआ है. तो हमें ये चाहिए कि हमारी जो इंटेंशन होनी चाहिए हर चीज में, हर काम में, हमें 24 घंटे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है. और ये चीज आपके एहसास से सबसे पहले स्टार्ट होगी कि आपको और हमें इस चीज का एहसास सबसे पहले होना शुरू होना चाहिए कि हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है कि अल्लाह ताला ने मुझे ये चीज भी दी है, ये चीज भी दी है. और हर हाल में शुक्र अदा करने का मतलब यही होता है कि 24/7 अगर अल्लाह ताला ने हमें एक प्रॉपर स्लीप की नेमत भी दी है कि हमें टाइम पे नींद आती है, हम टाइम पे उठते हैं, टाइम पे सोते हैं, तो ये भी अल्लाह ताला की नेमत है. तो अगर हम काउंट करने पे आएंगे तो जैसे कि अभी हमने पढ़ा भी है कि वी कैन नॉट काउंट द ब्लेसिंग्स जो अल्लाह ताला ने हमें इतनी सारी ब्लेसिंग्स दी. इसके अलावा अगर हम हदीस देखेंगे शुक्र से रिलेटेड तो हमें काफी सारी मिल जाएंगी. यहाँ पर जो हदीस मैंने नोट करी है वो है हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है that the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said that whoever is not grateful to people he is not grateful to Allah. ये बहुत अहम चीज है कि कई बार हम लोग ना दूसरे लोग अगर हमारी हेल्प भी करते हैं तो हम उनको थैंक यू नहीं बोलते या उनका हम समझते हैं कि ये तो उनकी ड्यूटी है, लेकिन ऐसा नहीं है. हमें चाहिए कि हम लोगों का भी ग्रेटफुल हों, हम ये रिकग्नाइज करें कि इस इंसान ने मेरी यहाँ पर हेल्प करी है, तभी हम अल्लाह ताला का भी शुक्र करने की आदत हमारे अंदर बेसिकली आएगी कि हम ये रियलाइज करेंगे कि सामने वाला हमारी हेल्प कर रहा है. तो हम ये भी रियलाइज करेंगे कि अल्लाह ताला तो वो है जो 24 घंटे हमारे लिए सब कुछ चीजें अल्लाह ताला ने बना रखी हैं. तो हमें अल्लाह ताला का भी शुक्र अदा करना है. तो ये भी एक चीज है कि हम आपस में अगर एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं तो एक दूसरे का शुक्रिया भी अदा करते रहें, चाहे वो हमारे फैमिली मेंबर्स हों, फ्रेंड्स हों, ऑफिस में हों, या इवन अगर आप कहीं ट्रैवल भी कर रहे हैं तो अगर आपसे किसी ने कोई बेसिक सी आपकी हेल्प भी करी है तो भी आपको उससे थैंक यू जरूर कहना चाहिए या उसका ग्रेटफुल जरूर होना चाहिए, ताकि हमारे अंदर ये क्वालिटी डेवलप हो कि हमें एक्चुअली अल्लाह ताला का भी शुक्र करते रहना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला तो 24 घंटे हमारे साथ है और हमारी हेल्प कर. इसके अलावा अल मुगीरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नरेट किया दैट द प्रॉफिट ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूज्ड टू स्टैंड इन द प्रेयर or pray till both his feet or legs swell. He was asked why he offered such an unbearable prayer, and he said, "Should I not be a thankful slave?" तो अल्लाह के नबी जो है प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सारी रात जो है तहज्जुद में बहुत देर तक क़याम करते थे, और कई बार तो ऐसा भी होता था कि वो 3-4 पारे से भी ज्यादा पढ़ते थे. तो उसमें उनके जो पैर हैं वो स्वेल हो जाते थे. तो वहां पे उनसे जब पूछा गया कि आप क्यों इतनी लंबी प्रेयर पढ़ते हैं, आप तो ऑलरेडी आपके सारे सिंस जो हैं वो माफ कर दिए गए हैं, ऑलरेडी सूरह फतह नाजिल हो चुकी है, और आप क्यों आप अल्लाह ताला के नबी हैं, रसूल हैं, आपको दिन में भी इतनी सारी तबलीग और सारा काम करना है, तो आप क्यों अपने आप को इतना थकाते हैं, अल्लाह ताला तो आपसे ऑलरेडी राजी है. तो प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं, दैट शुड आई नॉट बी अ थैंकफुल स्लेव. सो एक आब्दन शकूरन, जब प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आब्दन शकूरन होने के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, तो हमारे लिए भी ये जरूरी है कि हम भी ऐसे ही अल्लाह ताला के थैंकफुल स्लेव होने के लिए मेहनत करते रहें, चाहे वो तहज्जुद के थ्रू हो या किसी और फॉर्म के थ्रू हो. हमें कोशिश हर तरीके से ये करनी है कि अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए थ्रू आर ग्रेटफुलनेस, कि हम अल्लाह ताला के कितने ज्यादा शुक्रगुजार हैं. तो बस इंशाल्लाह कोशिश यही करनी है कि जितना हो सके मैक्सिमम उतना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें. ऑब्वियसली हम कभी भी कंप्लीट शुक्र अदा तो कर ही नहीं सकते अल्लाह ताला का, लेकिन फिर भी अपनी सी एज ह्यूमन बीइंग जितनी हम कोशिश कर सकते हैं और जितना हम कर सकते हैं हमें बिल्कुल वो करना चाहिए. और स्पेशली रमजान में जब हम देखते हैं कि हमने इतना रोजा भी रखा है और पेशेंटली अल्लाह ताला की हलाल नेमतों का भी वेट करते हैं हम रोजा खत्म होने तक, तो फिर और ज्यादा हम ये चीज रियलाइज करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें कितनी सारी ब्लेसिंग्स दी हैं और हमें अल्लाह ताला का कितना ज्यादा शुक्र अदा करते रहना चाहिए. सो आई होप दिस सेशन वाज फ्रूटफुल, और इंशाल्लाह हमें कोशिश बस ये करनी है कि जो भी हम पढ़ रहे हैं उसको अप्लाई भी करें इंशाल्लाह, और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहें हर मोमेंट पे. और इस मोमेंट पे भी जब हम लोग ये पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, तो ये भी बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह ताला ने हमें इतनी तौफीक दी कि हम ये पढ़ पाएं और समझने की कोशिश करें. रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम. जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.